بسم الله الرحمن الرحيم من تصوموا خير لكم برادران اسلام روزہ بندہ مومن اپنے نفس کے خلاف جہاد کرتا ہے اور نفس کے لیے سب سے سخت ترین چیز روزہ ہے نفس کیونکہ شیطانی قوتوں کو زیادہ ابھارتا ہے اور اس میں خصوصاً نفس امارہ اور نفس امارہ کا علاج روزہ ہی ہے روزہ انسان کو بہیمیت سے نکال کے ملاکوتیت کے اندر لے آتا ہے